जब हजारों खानदानों ने अपनी जाय पैदाइश, घर-बार, कारोबार सब कुछ छोड़कर एक नए वतन की तरफ हिजरत की और अनदेखी सरजमीन की तरफ नई उम्मीदों के साथ चल पड़े। लाखों अफराद अपने प्यारों से बिछड़ गए, न जाने कितने बच्चे अपनी माँओं से जुदा हो गए, कितनी बहनों बेटियों माँओं को वहशियाना आबरूरेज़ी के बाद ज़िबा कर दिया गया। इस मुल्क की बुनियादों में लाखों मुसलमानों का खून शामिल है, लेकिन बदकिस्मती से आज के नौजवान ममलकत खुदादाद पाकिस्तान के क़याम के मकासद के लिए दी जाने वाली अजीम कुर्बानियों को फरामोश कर चुके हैं। ये कहानी लाहौर के इलाका गढ़ी शाहू के मोहम्मद रोशन की है। चलें इनकी ज़बानी सुनते हैं। मेरा ख़ानदान बर्र-ए-सग़ीर की तक़सीम से पहले अमृतसर के मशहूर इलाका खजाना गेट का रहायशी था। तक़सीम हिंद के वक़्त मेरी उम्र 28-29 साल थी। मेरा एक बेटा और एक बेटी थी। 14 अगस्त 1947 23 रमज़ान की रात जब क़याम पाकिस्तान का ऐलान हुआ तो पूरे हिंदुस्तान के मुसलमान खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। जश्न आज़ादी की तैयारियों में मुबारकबादें दे रहे थे, नारे तकबीर बुलंद कर रहे थे। तक़सीम हिंद के ऐलान के बाद पूरे पंजाब में हिंदू सिख मुस्लिम फसादात शुरू हो पड़े। 15 अगस्त 1947 को हमारे गांव के मुसलमान सिखों के मजालम के डर से अपनी इज्जतों और जिंदगियों को बचाने की कोशिश में बेसरो-समानी के आलम में अपने घर-बार छोड़कर पाकिस्तान की तरफ रवाना हुए। अभी चंद किलोमीटर का फासला तय किया था कि सिखों के एक मसल्ला जत्थे ने हमारे काफिले पर बंदूकों, तलवारों, कृपानों, नेज़ों, बर्छियों और कुल्हाड़ियों से हमला कर दिया। इस हमले में अपनी बहनों और बेटियों की इज्जतों के दफा के लिए काफिले के हम चंद मुसलमान जवान सीना तान कर सिखों के मुकाबले में खड़े हो गए। इस मौके पर हमारे कई नौजवान साथियों को शहीद कर दिया गया और काफिले के तमाम लोग बिखर गए। इसी जुल्मो सितम में मुझ समेत सैकड़ों अफराद अपने प्यारों से बिछड़ गए। ये तकरीबन आधा मील लंबा पैदल काफिला था। इस काफिले में 500 से ज्यादा मुसलमान मौजूद थे, जिसमें मेरे खानदान के 16 अफराद शामिल थे। सिखों का एक गिरोह काफिले की कई औरतों को उठाकर ले गए। इनमें से कुछ औरतों ने अपनी इज्जत बचाते हुए अपने शेर ख्वार बच्चों समेत करीबी कुएं में छलांगे लगाकर मौत को गले लगा लिया। जान बचाने की खातर मेरे मामू जान बाबर अहमद अपने 5 साला बेटे अली मोहम्मद को कंधों पर उठाकर मौके से भाग निकले और करीब गन्ने की फसल में छुप गए। इसी गन्ने की फसल में मेरे गांव के कई मुसलमानों ने जान बचाने के लिए पनाह ले रखी थी। नन्ना अली मोहम्मद खौफ की वजह से मुसलसल रो रहा था। बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर कई मुसल्लह सिख इस फसल में आ गए और अंधाधुंध मुसलमानों को कत्ल कर। इतने में बाबर अहमद अपने बेटे को उठाए बगैर वहां से भाग निकले, लेकिन बच्चे की चीखों पुकार ने बाबर अहमद के कदमों को आगे बढ़ने न दिया और मजबूरन बाप जब अपने बच्चे को उठाने के लिए वापस मुड़ा तो 2 सिखों ने तलवारों से बाबर अहमद पर हमला कर दिया और सर पर तलवारों के वार किए, जिससे पूरे सर पर तकरीबन 1 इंच गहरे जख्म आए और वो लहूलुहान रहमत को मुर्दा समझकर आगे बढ़। बाद में आने वाले मुसलमानों ने सिसकते हुए मासूम अली मोहम्मद को अपने साथ ले लिया। बच्चे ने हिचकियां लेते हुए अपने बाबा को आखिरी बार देखा और फिर बाद में आने वाले मुसलमानों के एक काफिले ने, जिनके पास बैलगाड़ियां थी, खून में नहाए हुए बाबर अहमद को देखा तो इसकी सांसें अभी चल रही थी। उन्होंने इसको बैलगाड़ी पर रखा और वाहगा में महाजरीन के कैंप में छोड़ दिया, जहां डॉक्टर ने दुआ लगाकर बेहोश बाबर अहमद के सर पर पट्टियां बांध दी। अल्लाह पाक को हमारे इस खानदान को बचाना मकसूद था, इसलिए एक बूढ़े सिख ने हमारी औरतों के जेवरात के बदले इन्हें वाहगा कैंप तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाई। इस सिख ने सिर्फ जेवर ही नहीं बल्कि हमारे तमाम साजो सामान को अपने पास रख के मेरे खानदान के बचे खचे अफराद को चंद रोज बाद वाहगा कैंप पहुंचा दिया, जहां पहले से ही बाबर अहमद नीम मुर्दा हालत में जख्मी पड़ा हुआ था। इसको देखते ही मेरे घर वालों की जान में जान आ गई।
میرا خاندان انتہائی دکھ اور صدمے کی حالت میں تھا، لیکن کیمپ میں موجود ہر شخص اپنے خاندان کے لوگوں کو قربان کر کے وہاں پہنچا تھا۔ میری والدہ، بیوی، بچوں، چھوٹے بھائیوں اور ماموں بابر احمد کے خاندان کے افراد نے کئی دن کیمپ میں قیام کیا۔ اس قیام کے دوران کھانا نہ ملنے کی صورت میں درختوں کے پتے تک کھا کر گزارا کیا گیا۔ اسی طرح کئی دن بعد بابر احمد کو بھی ہوش آیا تو کیمپ میں اپنے گھر والوں سے مل کر سکون کا سانس لیا۔ لیکن میری اور ننھے علی محمد کی غیر موجودگی سے اس پر ایک مرتبہ پھر صدمے کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ خیر دن گزرتے رہے اور بابر احمد صحت یاب ہوتے گئے۔ اب نہ جانے علی محمد کن حالات میں تھا۔ میں اور میرے نوجوان مسلم ساتھی سکھوں کا روپ دھار کر اپنے گھر والوں کو تلاش کرتے رہے اور اس دوران دکھی، بے بس، لاچار اور بے یارو مددگار مسلمان مہاجرین کی مدد کرتے رہے۔ مہاجرین کے مختلف کیمپوں اور ریلوے اسٹیشنوں پر بھی تلاش کیا۔ نومبر 1947 کی ایک شام واہگہ ریلوے اسٹیشن پر ہم اہل لاہور کے ساتھ اس گاڑی کے استقبال کے لیے موجود تھے جو مسلمان مہاجرین کو لے کر کالکا سے روانہ ہوئی تھی اور براہ راست امرتسر پاکستان پہنچ رہی تھی۔ طویل انتظار کے بعد جب دور دور سے گرد کا ایک طوفان اسٹیشن کی جانب بڑھتا ہوا تو ہجوم میں یکدم خوشی کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ یہ ریل کا انجن تھا۔ ہم پانی اور مشروبات کے مٹکوں اور چاٹیوں کا جائزہ لینے لگے جو آنے والے مہاجر بھائیوں کے لیے تیار کیے گئے تھے۔ گاڑی قریب آئی تو سب نے نعرہ تکبیر اللہ اکبر بلند کیا، پاکستان زندہ۔ لیکن گاڑی سے نعروں کا کوئی جواب نہ آیا اور گاڑی کا کوئی دروازہ نہ کھلا۔ جب ہم نے کھڑکیوں سے گاڑی کے اندر جھانکا تو ہمارے دل کانپ گئے اور رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ تلواروں سے کٹے ہوئے گلے، گولیوں سے چھلنی سینے، پھٹے ہوئے پیٹ، جسموں سے علیحدہ بازو اور ٹانگیں ظلم و ستم کا المناک داستان سنا رہے تھے۔ انہوں نے گاڑی کے ڈبے تقسیم کیے اور خون میں لت پت لاشوں کو ابدیدہ آنکھوں سے نہایت عزت و احترام کے ساتھ اتارنے لگے۔ پھر 20 شہداء کو ایک ہی قبر میں دفن کیا گیا۔ اس سے زیادہ درندگی کی مثال دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ کچھ دنوں بعد مجھے میرے گھر والے بھی مل گئے۔ پھر ہم سب گھر والے شاہ عالمی مارکیٹ ہندوؤں کی چھوڑی ہوئی ایک حویلی میں شفٹ ہو گئے۔ چند روز وہاں قیام کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ میری چھوٹی بہن مراج بی بی بھی پڑھانا گاؤں سے ہجرت کر کے نیواں احاطہ مولا چند گڑھی شاہور آ رہے ہیں۔ اپنے بہنوئی چودھری فضل الدین کے اصرار پر ہم بھی شاہ عالمی والی حویلی چھوڑ کر نیواں احاطہ کے ایک کوارٹر میں شفٹ ہو گئے اور محنت مزدوری کرنے لگے۔ ماں باپ کی شفقت سے محروم یتیموں جیسی زندگی گزارنے والا علی محمد در در کے ٹھوکریں کھاتا ہوا جوان ہو گیا۔ 1983 کی ایک شام علی محمد محنت مزدوری کے سلسلے میں گڑھی شاہو آیا۔ اس دوران اسے معلوم ہوا کہ یہاں نیواں احاطہ مولا چند میں امرتسر سے آئے کئی مہاجر خاندان اپنے پیاروں کو قربان کر کے یہاں آباد ہیں۔ یہ سنتے ہی اس کے دل کے زخم تازہ ہو گئے اور وہ نیواں احاطہ پہنچ کر بابر احمد کے بارے لوگوں سے پوچھنے لگا۔ پھر ان کے دروازے پر دستک دینے کے بعد جب بابر احمد باہر آئے تو علی محمد اپنے باپ کو دیکھتے ہی میاں جی میں تہاڈا پتر کہتے ہوئے اپنے بچھڑے ہوئے باپ سے لپٹ کر بچوں کی طرح زاروکتار رونے لگا۔ بابا بھی اپنے ہم شکل لختے جگر کو دیکھتے ہی سکتے میں آ گیا۔ پورا محلہ خوشی سے نہال ہو گیا۔ بابر احمد نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے نوافل ادا کیے، مٹھائیاں تقسیم کی، دیگیں پکوائیں اور خوب خوشیاں منائیں۔ لوگ دور دراز سے علی محمد کو دیکھنے آتے اور بابر احمد اور ان کے گھر والوں کو مبارکباد دیتے، گویا عید کا سماں تھا۔ محمد روشن اس کہانی کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ زاروکتار رو رہے تھے اور ہم یہ سوچنے پر مجبور تھے کہ قیام پاکستان کے وقت لاکھوں مسلمانوں کا اپنے پیاروں کو قربان کرنے کا کیا مقصد تھا۔ یہ سب قربانیاں کسی معاشی تحفظ اور مادی ترقی کے لیے ہرگز نہیں تھیں، بلکہ اس کا صرف ایک ہی مقصد تھا، اور وہ مقصد پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے سائے میں نظام مصطفیٰ کا مکمل نفاذ ہے۔
ان کے علاوہ ہزاروں مرنے والے کئی راز اپنے سینوں میں لیے اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے، جنہیں اپنی آپ بیتی کسی کو سنانے اور قلم بند کرنے کا موقع ہی نہیں ملا۔